बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाहीन अख्तर पठानी के चैनल में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। एक मोची बरगद के दरख्त के नीचे बैठा करता था और वहाँ पे वो लोगों के जूते पॉलिश करता और लोगों के जूते सिया करता था। उस दरख्त के ऊपर चिड़िया आके बैठती थीं जो चहचहाती थी। मोची रोज़ अपने घर से सूखी एक रोटी लाता और पानी में डबो डबो के उसे खा लेता। अल्लाह का शुक्र अदा करता, उस एक रोटी में से एक नवाला बचा लेता। अब वो जब एक नवाला बचाता था, वो उसके छोटे छोटे ज़र्रे करके वो जो दरख्त पे चिड़िया बैठती थीं उनको डाल देता। मोची के पास एक दिन एक शख्स आता है जो कि सफ़ेद लिबास, उजला चेहरा, हाथ में तस्बीह और एक हाथ में कीमती जूता लेके आता है और मोची से कहता है कि ये मेरा काम कर दो। मोची कहता है कि जी ठीक है। जब वो शख्स मोची को चिड़ियों को वो रोटी का एक नवाला डालते हुए देखता है तो वो एक आयत पढ़ता है। मोची जब वो आयत सुनता है तो उसे बहुत सुकून मिलता है। वो उस शख्स से कहता है कि क्या ये आयत जो आप पढ़ रहे हैं इसका मतलब आप मुझे बता सकते हैं? उस शख्स ने कहा कि हाँ जी, इसका मतलब ये है कि अल्लाह बहुत इज़्ज़त वाला है और वो जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। तो मोची ने कहा कि आप ये आयत मुझे याद करवा दो। और फिर उस शख्स ने मोची को वो आयत याद करवाई। मोची ने वो आयत याद कर ली और फिर उस शख्स का जूता सी दिया। उस शख्स ने उसको पैसे देने लगा तो मोची ने कहा कि नहीं, आज आपने मुझे बहुत बड़ा काम दिया है, आज आपने मेरी बहुत बड़ी मदद की है, इसके बदले में आपसे कुछ भी नहीं ले सकता। लिहाजा वो शख्स वहाँ से चला गया। अब मोची रोज़ वहाँ पे जाता और अपना इसी तरह काम में जैसे पहले लगा हुआ था बिल्कुल इसी तरह वहाँ जाके बैठ जाता। लेकिन उस दिन के बाद मोची के पास कोई भी गाहक नहीं आया था। मोची बहुत ज़्यादा परेशान था। मोची के पास जितने पैसे बचे थे वो उनका आटा लेके उसने अपने घर दिया, लेकिन वो आटा भी ख़त्म हो चुका था। अब मोची के बच्चे और बीवी भूखी थी घर में। मोची खुद भी भूखा था और बहुत परेशान भी था कि मैं क्या करूं। लेकिन मोची रोज़ वो आयत पढ़ता था क्योंकि वो आयत पढ़ने से मोची को सुकून आता था। एक दिन वो जब घर गया तो उसकी बीवी और बच्चे रो रहे थे। उसकी बीवी रोते रोते कहती है कि देखो, हमारे हमसाए जो कि हमारे पड़ोस में, उनके घर में एक दावत है, तो वहाँ बाहर, घर के बाहर कुछ देगें बन रही थी, बहुत तरह के खाने बन रहे थे जिनकी खुशबू भी आ रही थी। तो 2 दिन से वो भूखे थे। तो मोची की बीवी ने उससे कहा कि तुम जाओ और हमसायों से कुछ खाना ले आओ ताकि बच्चों को खिला सकें, वरना बच्चे भूख से मर जाएंगे। अब वो मोची जब घर के बाहर उस हमसाये के पास गया और उससे जाके कहने लगा कि मेरे भाई, मेरे बच्चे 2 दिन से भूखे हैं, आप खुदारा मुझे थोड़ा सा खाना दे दो ताकि मैं अपने बच्चों को खिला सकूं। वो शख्स बड़ा मगरूर था। उसने कहा कि जा जा गरीब आदमी, तूने जैसे ही देखा है कि मेरे घर में खाना बन रहा है तू दौड़ा चला आया। उसने उस शख्स को धक्का मारा और वो शख्स उसी टाइम ज़मीन पे गिरा और उसका माथा एक पत्थर पे लगा और वहाँ से खून निकलने लग गया। अब वो शख्स उस माथे पर हाथ रख के घर वापस आ गया। घर वापस आया और फिर उसके बाद उसे ख्याल आया कि मैं अल्लाह के घर जाता हूँ। वो अल्लाह के घर चला गया। जब वहाँ गया तो वही खून से भरा हुआ माथा उसने जब सजदे में रखा और रोने लगा और वही आयत पढ़ने लगा जो कि उस शख्स ने उसको बताई थी। इतनी ही देर में वहाँ मस्जिद में एक शख्स आता है और वो जब उस मोची की वो आयत सुनता है तो वो उसके पास खिंचा चला जाता है और उससे कहता है कि आप जो पढ़ रहे हो, आपकी ये आयत मुझे आपके पास खींच लाई हैं, लिहाजा मुझे लगता है कि तुम ईमानदार आदमी हो। मोची अपने आंसू साफ करते हुए जब उसकी तरफ देखता है तो वो शख्स कहता है कि मैं
میرا ایک کام کر دو آپ۔ موچی کہتا ہے جی جی بتائیں کیا کام ہے۔ اس شخص نے کہا کہ میں اس شہر میں نیا ہوں اور میں ایک تاجر ہوں، میرا کام ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میرے ساتھ جو ملازم تھا میرا وہ فوت ہو چکا ہے، اب میں اکیلا ہوں اور اس شہر کا بھی مجھے اتنا اندازہ نہیں ہے، کیا آپ امانت داری کے ساتھ میرے ساتھ کام کرنا چاہو گے؟ موچی نے کہا کہ ہاں جی میں آپ کے ساتھ کام کرنا چاہوں گا۔ تو لہٰذا اس تاجر نے موچی کو کچھ پیسے اپنی جیب سے نکال کے دیے اور کہا کہ ٹھیک ہے آپ کل میرے ساتھ اس کام پہ لگ جائیں۔ موچی نے کہا ٹھیک ہے۔ موچی نے جب وہ پیسے دیکھے تو وہاں پہ اللہ کا شکر ادا کیا اور وہاں سے وہ نکلا، اس نے بازار سے کھانا خریدا اپنے بچوں کے لیے اور وہ گھر آیا، اس نے اپنے بچوں کو کھانا کھلایا۔ چند ہی جو روز تھے یہ کہہ لیں یا چند ہی مہینے تھے جب گزرے تو جو موچی تھا وہ آہستہ آہستہ اس کے پاس پیسے جمع ہونا شروع ہو گئے، اور وہ کچھ عرصے بعد وہ تاجر اس شہر سے جب جانے لگا تو موچی کے پاس اتنے پیسے آ گئے تھے کہ موچی اپنا تجارت کرنے لگا۔ پھر وہ شخص وہاں سے چلا گیا، لیکن موچی جو ہے وہ اپنی تجارت تب تک شروع کر چکا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ موچی کے پاس اتنے پیسے آ گئے کہ اس نے اپنا بہت خوبصورت اور بہت بڑا گھر بنوایا۔ پھر اس کے پاس اتنے پیسے آ گئے کہ وہ ہر روز بہت سارا کھانا اپنے کچن میں بنواتا اور غریبوں میں تقسیم کرتا۔ اس کے دروازے پہ جو بھی شخص آتا وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں جاتا تھا۔ موچی کا حکم تھا اپنے ملازموں کو کہ کوئی بھی میرے دروازے پہ آئے تو اسے خالی مت جانے دینا۔ ایک دن سردی کی رات تھی اور باہر ٹھنڈی ہوا اور ہلکی ہلکی بارش چل رہی تھی کہ موچی کے دروازے پہ دستک ہوئی۔ موچی کا ایک نوکر گیا، دروازے کھولا اور کیا دیکھتا ہے کہ ایک شخص باہر سردی میں پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ رو رو کے کہہ رہا ہے کہ میں بہت زیادہ بھوکا ہوں، مجھے سردی لگ رہی ہے، میری کچھ مدد کرو۔ تو وہ نوکر اسے اندر لے آیا اور باورچی خانے میں آ کے بٹھا دیا، پھر اس کو گرم گرم کھانا دیا جو کہ وہ شخص کھانے لگا۔ اس کی رونے کی آواز سے موچی سویا ہوا تھا تو موچی اٹھ گیا۔ جب موچی نے آ کے اپنے نوکر سے پوچھا کہ مجھے رونے کی آواز آ رہی تھی، کیا ماجرا ہے؟ تو وہ نوکر کہتا ہے کہ دیکھیں صاحب، ایک شخص آیا ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے، اور وہ شخص پہلے اتنا مغرور تھا جب اس کے پاس مال و دولت تھی کہ ایک دن میں اس کے پاس گیا اور میں نے کہا تیرے پاس پیسے ہیں، میرا بچہ بیمار ہے، مجھے تھوڑے سے پیسے دے دو تاکہ میں اپنے بچے کا علاج کروا سکوں، لیکن وہ شخص اتنا مغرور تھا کہ اس نے مجھے دھکے دے کے وہاں سے نکال دیا۔ میرے پاس پیسے نہ ہونے کی وجہ سے میرا بیٹا زندگی کی بازی ہار گیا۔ آج میرا دل کیا کہ میں اس کو یہاں سے واپس کر دوں، لیکن پھر اس کی حالت دیکھ کے مجھے ترس آ گیا، تو صاحب میں نے اسے اندر کچن میں بٹھایا ہے اور کھانا بھی دیا ہے۔ موچی نے کہا کہ ٹھیک ہے میں خود اس سے مل لیتا ہوں۔ اب موچی جیسے ہی اس کے پاس گیا تو فوراً سے موچی نے اس شخص کو پہچان لیا۔ پھر اس کے پاس جب گیا اور بیٹھا اور اس شخص سے مخاطب ہوا تو موچی اس سے کہنے لگا کہ دیکھو میں وہی موچی ہوں جس کو تم نے دھکا مار کے گرا دیا تھا اور کہا تھا کہ چلے جاؤ، اور جب میں وہاں پہ گرا تھا تو میرے ماتھے پر ایک چوٹ لگ گئی تھی جہاں سے خون بہنے لگ گیا، وہ چوٹ کا زخم آج بھی میرے ماتھے پر موجود ہے، لیکن میں وہاں سے جب اٹھا تو اللہ کے گھر گیا اور میں نے اللہ سے کہا کہ تو ہی عزت اور ذلت دینے والا ہے اور تو ہی اس دنیا کو چلانے والا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج مجھے کس مقام پہ لا کھڑا کیا ہے، اور تیرے اس غرور کی وجہ سے، اس تکبر کی وجہ سے آج تو کس مقام پر پہنچ گیا ہے۔ بے شک وہ غفور الرحیم ہے اور وہ مدد کرنے والا ہے، کبھی بھی تکبر اور غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ سٹوری آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اگر آئی ہوئی تو لائک، کامنٹ، شیئر ضرور کر دیجئے گا۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ شاہین اختر پٹھانی کسی نئی سٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ میرے ساتھ درود شریف پڑھیے، پھر اختتام چاہوں گی آپ سے۔
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ مجھے دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔